रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हो मेरी खुशी। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मेरी बहन का कुरान खत्म हुआ। इंशाअल्लाह हम सबको भी कुरान खत्म होएगा। आमीन सुम आमीन। तो मैं आज इसलिए खुश हूँ, मेरी बहन ने इतनी अच्छी अपने मन से कुरान खत्म किया है। इंशाअल्लाह मैं भी अपने मन और दिल से कुरान खत्म करूंगी। जरूर आप भी दिल और मन से कुरान खत्म करेंगे। आए अभी मारो से कुछ मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो आपको मेरे चेहरे पे एक अलग से खुशी नज़र आ रही है, वो खुशी ये है कि आज मैंने कुरान पाक ख़त्म कर लिया है। माशाल्लाह। कुरान पाक तो मैंने कब से ख़त्म कर दिया, लेकिन जब आपको पता है कोरोना आ गया तो बहुत ज़्यादा मसले आ गए बीच में, तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सन्नत भी मिल चुकी है। और आज मेरे मदरसे में प्रोग्राम था और बड़ी बाजी ने मुझे सन्नत और एक छोटा सा गिफ्ट दिया। मैं भी आपको दिखाती हूँ। जी ये देखिए, ये इसका तोहफा है। ये मेरी सन्नत है जो मुझे बाजी ने दिया। अगर मैं किसी भी मदरसे में अगर पढ़ाने जाऊंगी तो ये सन्नत मैं लेके जाऊंगी कि मैंने किस मदरसे से पढ़ा हुआ है और मैंने कब कुरान पाक ख़त्म किया है। और ये एक बाजी मुझे फ्रेम गिफ्ट दी है। बाजी का हम शुक्रिया अदा करते हैं। जी बाजी बहुत अच्छी, और बाजी ने हमें बहुत अच्छी तरीके से कुरान पाक ख़त्म करवाया है। और ये फ्रेम है जो मैं अपने घर में लटकाऊंगी क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा, देखिए अल्लाह के नाम लिखे हुए हैं। और मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि जिसे अब बंदा कुरान पाक ख़त्म करता है, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। मेरी बहन मेरे लिए फूल भी लेकर आई है। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा आपको कि अगर एक बंदा कुरान पाक ख़त्म करता है, लेकिन एक बंदा बोलते हैं मैंने कुरान पाक ख़त्म कर दिया, लेकिन वो कुरान पाक तब तक ख़त्म नहीं होता जब तक वो बंदा अपने दिल से मन से ना पढ़े और उस लफ्ज़ों की पहचान ना करे और ना ही उसे समझे कि लिखा क्या गया है, कि इस पर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है, और उस कुरान पाक पर अमल ना करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि हम सब मुसलमान हैं, लेकिन आज दुनिया में 100% में से 95 लोग नमाज नहीं पढ़ते, 5% ही लोग नमाज के पाबंद होते हैं। तो आए हम सब ऐद करते हैं कि हम भी 5 वक्त नमाजी बनेंगे। जो हमारे दिल में जंग लग चुका है, हम उन दिल से जंग उतार देंगे और हम अपनी पूरी आखिरत तक अल्लाह ताला की इबादत में गुजारेंगे। कि आजकल की दुनिया इतनी तरक्की कर चुकी है कि हम अपनी मुसरियाफात में इतने ज़्यादा गुम हो चुके हैं कि हम अल्लाह ताला को भूल ही जाते हैं। कि जब हम पर कोई मुश्किल आ जाती है तो बेसाख्ता हमारी ज़बान से निकलता है, या अल्लाह मदद फरमा, या अल्लाह रोज़गार अता फरमा, या अल्लाह शफा अता फरमा, या अल्लाह रिज़्क़ अता फरमा, या अल्लाह औलाद अता फरमा। लेकिन हम तब कहाँ होते हैं जब अल्लाह ताला हमें हमारी सब नेमतों से नवाजता है और हम अपनी दुनिया में मशगूल होते हैं। अल्लाह ताला ने हमें कितनी नेमतें दी हैं, लेकिन फिर भी हम शुक्रगुजार नहीं हैं। हम बोलते हैं क्या दिया है, वो अमीर है वो गरीब है, मैं गरीब हूँ, वो अमीर है उसके पास गाड़ी है मेरे पास गाड़ी नहीं, उसके पास बंगला है मेरे पास बंगला नहीं। तो मुसलमानों, हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए। आप सल्लम ने फरमाया कि तुम अपने से छोटे लोगों को देखो कि उसके पास ये नहीं है और मेरे पास है। अगर तुम अपने से बड़े लोगों को देखोगे तो जब आप देखोगे तो आप नाफरमानी करोगे अल्लाह ताला की। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम छोटा नहीं होता। वो अपने हाथों से अपने जूते पालिश जब हम करते हैं तो बोलते ये क्या है, ये तुम करो, ये तुम करो। हमें ये नहीं करना। छोटा सा काम हमारे लिए भर कर हो जाता है। आइए अभी आज मारो से हम सूरतें सुनते हैं।
تو میں آپ کو سناتی ہوں سورۃ الناس۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة خناس۔ ہم لوگ کو نماز پڑھنی چاہیے اپنے دل سے اور نیت سے۔ جب ہم نیت کرتے ہیں تو نماز صحیح ہونی چاہیے۔ مارول بہت اچھی دعا کرواتی ہے۔ پروگرام ہمارے گھر جیسے پروگرام ہوتا ہے مدنی باجو کے لیے تو یہ دعا کرواتی ہے، جب سے پروگرام ہوتا ہے تو یہ دعا کرواتی ہے۔ اور آئیے آج بھی ماروس دعا کروائے گی کیونکہ اس کا قرآن پاک ختم ہوا ہے۔ چلیے آئیے ماروس دعا سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت غیر المغضوب علیہم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح فرأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة خناس۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ یا اللہ تعالیٰ اس دنیا میں جو بھی بیمار ہیں ان سب کو صحت عطا فرما، آمین اور اس دنیا میں جو بھی بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، آمین۔ اور یا اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مہینے میں حج پہ بلا دے، آمین یا اللہ آمین ہمیں بھی مدینہ دیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ جو بھی اس دنیا میں بیمار ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ صحت عطا فرما، آمین اور اللہ تعالیٰ جو بھی اس دنیا سے چلے گئے ہیں سب کو جنت فردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مکان عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ میرے بابا کو بھی جنت فردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مکان عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ میرے پاپا کو صحت عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں میں رزق عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ ہمارے گھر میں برکت عطا فرما۔ آمین یا اللہ تعالیٰ آج امتحان آ گئے ہیں اور میرا کل امتحان ہے، ہم سب کا پڑھائی میں دل لگ جائے، آمین اور یا اللہ تعالیٰ ہم سب بچے جن کے امتحانات ہو رہے ہیں ہم سب بچے اچھے نمبروں سے پاس ہو جائیں۔ آمین یا اللہ تعالیٰ اس کورونا جیسی وبا کو دنیا سے ختم کر دے آمین اور سب اسکول کھل جائیں۔ یا اللہ تعالیٰ کیونکہ سب بچوں کی تعلیم رکی ہوئی ہے، یا اللہ تعالیٰ ہم سب اپنی تعلیم مکمل کر سکیں۔ ماشاءاللہ یا اللہ تعالیٰ اس مہینے رمضان آئیں گے تو ہم سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، آمین اور یا اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ آمین یا اللہ تعالیٰ جو بھی بے روزگار انہیں روزگار عطا فرما دے۔ آمین یا اللہ تعالیٰ جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا فرما دے۔ آمین یا اللہ تعالیٰ میں آپ سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جن کی جو بھی پریشانی ہے ہمیں معلوم نہیں ہے، وہ ظاہر نہیں ہونے دیتے، تو یا اللہ ان کی پریشانیاں دور کر دے، آمین اور یا اللہ تعالیٰ ان کی دل کی مرادیں بھی پوری کر دے۔ آمین یا اللہ تعالیٰ اب جیسے آپ کو پتہ ہی ہے کہ نماز جو انسان کی نماز اگر غلطی سے رہ جاتی ہے تو یا اللہ انہیں معاف فرما دے،
اور یا اللہ تعالیٰ ہم سے جو بھی گناہ ہوئے ہمیں معاف فرما دے۔ آمین۔ یا اللہ تعالیٰ ابھی شعبان کا مہینہ آنے والا ہے، اس دن ہم لوگ کے نئے اعمال کی کتاب لکھی جائے گی، تو یا اللہ تعالیٰ ہمارے پہلے جتنے بھی گناہ ہیں وہ معاف فرما دے۔ آمین۔ یا اللہ ہم سب کو عمرے کی توفیق عطا فرما، اور یا اللہ ہم سب کے اوپر اپنے ماں باپ کا سایہ سلامت رکھنا۔ آمین۔ یا چلو ہم سب مل کے دنیا اور آخرت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو آخرت میں جنت نصیب ہو، آمین۔ یا اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ سے زیادہ نیکیاں ہوں۔ آمین۔ تو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد الحمد للہ رب العالمین مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت غیر المغضوب علیہم اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔